سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن باضابطہ طور پر نون لیگ میں شامل ہو گئے۔ بشیر میمن کو سابق وزیراعظم نواز شریف کے استقبال کے لیے قائم کمیٹی کا کنوینئر مقرر کر دیا گیا۔ نواز شریف کے استقبال کے لیے محمد زبیر، کھیلداس اور جام گرم سمیت 12 رہنماؤں پر مشتمل کمیٹی قائم کی گئی ہے۔